اوگرا نے پیٹرول 20.07 روپے اور ڈیزل 19.61 روپے مہنگا کرنے کی سفارش کر دی۔ فیصلہ وزیراعظم عمران خان کریں گے۔ عوام پر پیٹرول بم گرانے کے لیے اوگرا پھر متحرک۔ 1 مارچ سے پیٹرول اور ڈیزل مزید مہنگا کرنے کی سمری تیار کر لی گئی۔ اوگرا نے پیٹرول 20.07 روپے مہنگا کرنے کی تجویز دی ہے، جبکہ ڈیزل کے نرخوں میں 19.61 روپے اضافے کی سفارش کی گئی ہے۔ وزارت خزانہ اوگرا کی سمری پر اپنی سفارشات پیش کرے گی۔ قیمت میں رد و بدل کا حتمی فیصلہ وزیراعظم عمران خان کریں گے۔ اوگرا نے اضافے کی تجاویز 30 روپے فی لیٹر لیوی کے مطابق دی۔ پیٹرول پر لیوی کی شرح 17 روپے فی لیٹر تک ہے، جس سے ٹیکس اہداف متاثر ہو رہے ہیں۔ یاد رہے کہ 15 فروری کو پیٹرول مصنوعات مہنگی کرنے کی تجویز وزیراعظم نے مسترد کر دی تھی۔